بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. سورہ نساء میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور اگر تم پر اللہ کا فضل اور مہربانی نہ ہوتی تو ان میں سے ایک جماعت تم کو بہکانے کا قصد کر ہی چکی تھی، اور یہ اپنے سوا کسی کو بہکا نہیں سکتے اور نہ تمہارا کچھ بگاڑ سکتے ہیں، اور اللہ نے تم پر کتاب اور دانائی نازل فرمائی ہے، اور تمہیں وہ باتیں سکھائی ہیں جو تم جانتے نہیں تھے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.